अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं उस्मा खान रूमी और ये स्टूडियो है वीकली राउंड अप विद पब्लिक का, वो प्रोग्राम जिसके ज़रिए आप हासिल करेंगे हफ्ते भर के सियासी हालातों वाक़यात की दुरुस्त आ गई। नज़र डालेंगे टॉप हेडलाइंस में। इस हफ्ते मुल्की सियासत में बड़ी हलचल देखने को मिली। मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी पार्टी इजलास में तहरीक अदम एतमाद जमा करवाने का फैसला किया गया और बिलाखिर अपोजिशन जमातों ने वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा करा दी। तहरीक अदम एतमाद पर 86 अपोजिशन अरकान के दस्तखत हैं। कौमी असम्बली का इजलास बुलाने के लिए रिक्विजिशन भी जमा करा दी गई है। मुत्तहिदा अपोजिशन वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी के लिए पुरुमीद है। इस हफ्ते विफाक के साथ साथ पंजाब की सियासत में भी बड़ी हलचल रही। अब्दुल अलीम खान ने साथियों समेत जहांगीर तरीन ग्रुप में शमूलियत का ऐलान कर दिया। अलीम खान का कहना था कि जहांगीर तरीन को नजरअंदाज क्यों किया गया, पीटीआई की हुकूमत बनने के बाद से उनसे काम क्यों नहीं लिया गया, आज तक इसका जवाब नहीं आया। 40 MPs से मिला हूँ, सबको पंजाब की तर्ज हुक्मरानी पर तशवीश है। उनका कहना था कि तहरीक अदम एतमाद आई तो मिलकर फैसला करेंगे कि हमें किसका साथ देना है। इस हफ्ते में हुई DGI-SPR की गैर मामूली प्रेस कॉन्फ्रेंस। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना था कि 9 मार्च को भारतीय फ्लाइंग ऑब्जेक्ट फ़ज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी करता हुआ पाकिस्तान में दाखिल हुआ। DGI-SPR का कहना था कि सुपरसोनिक मिसाइल नुमा चीज 260 किलोमीटर का सफर तय करते हुए मियां चन्नू के करीब आकर गिरी। ऑब्जेक्ट 40,000 मीटर की बुलंदी पर परवाज करता हुआ 3 मिनट तक पाकिस्तानी हुदूद में रहा। उनका मजीद ये कहना था कि फौज का सियासत से कोई लेना देना नहीं, इस बारे में मजीद क्यासाराइयां न की जाएं। जदीद तरीन लड़ाका तैयारे J-10C पाक फजाइया में शामिल। कामरा एयरबेस पर J-10C, JF-17 थंडर और मिराज एयरक्राफ्ट का शानदार फ्लाई पास्ट। वज़ीर आज़म की 4++ जनरेशन तैयारे की पाक फजाइया में शमूलियत की तकरीब में शिरकत। इमरान खान को गार्ड ऑफ ऑनर्स पेश किया गया। वज़ीर आज़म ने J-10C के कॉकपिट में बैठकर तैयारे से मुताल्लिक मालूमात हासिल की। तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान, वफाकी वज़रा और चीनी सफीर की तकरीब में शरीक हुए। PTI को बड़ा धचका, सेनेट में मजीद एक सीट हाथ से निकल गई। फैसल बाउदा की नाअहली के बायस खाली होने वाली सीट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जीत ली। निसार खोड़ू 99 वोट हासिल करके यानी 99 वोट हासिल करके सिंध से सेनेटर मुंतखब हो गए। पार्लियामेंट लॉजेस में दाखिल होने वाले अंसारुल इस्लाम के कारकुनों के खिलाफ पुलिस ऑपरेशन में MNA जमालुद्दीन को गिरफ्तार किया गया। दरकम्पेल में सेनेटर कामरान मुर्तजा जख्मी हो गए। मौलाना फजल रहमान ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि हुकूमत अपने आखिरी दिनों में ऐसे हथकंडे इस्तेमाल करती है। हम मुसल्लह लोग नहीं हैं, हमारी पुलिस से कोई झड़प नहीं हुई। यूक्रेन में रूस की पेशकदमी जारी है। रूसी वज़ारत दिफा ने 90% जंगी हवाई अड्डे और बड़े पैमाने पर फौजी तनसीबात तबाह करने का दावा कर दिया है। मारियोपोल में आर्जी जंगबंदी एक बार फिर से नाकाम हो गई है और शहर के वस्त में बम गिरने से मुतादिद मकानात तबाह हो चुके हैं। तुर्की दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी के खात्मे के लिए सरगर्म है। रूस यूक्रेन कशीदगी ने आलमी मार्केट को हिला कर रख दिया है। इस हफ्ते आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें 14 बरस की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गईं। एशियाई मंडियों में खाम तेल की कीमत $130 फी बैरल तक पहुंच गई। रूस यूक्रेन तनाज़े के बायस खाम तेल की किल्लत के खदशात पैदा हो गए हैं। रूस यूक्रेन तनाज़े के असरात पाकिस्तान स्टॉक मार्केट पर पड़ने लगे हैं। इस हफ्ते भी स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी देखने को मिली। 1300 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी के बाद 100 इंडेक्स 43,176 की सतह पर पहुंच गए। मजमूई तौर पर मार्केट में 3% मंदी देखी गई। रावलपिंडी में पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के माबैन 24 साल बाद पाकिस्तानी सरजमीन पर खेली जा रही 3 टेस्ट मैचों की सीरीज का पहला टेस्ट मैच बगैर किसी नतीजे के खत्म हो गया। ऑस्ट्रेलिया पहली इनिंग्स में 459 पर ढेर। नुमान अली की 6 विकेटें, शाहीन आफरीदी ने 2, नसीम शाह और साजिद खान ने 1-1 विकेट ली। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ रावलपिंडी टेस्ट ड्रॉ होने पर चेयरमैन PCB का इजहार मायूसी। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान दूसरे टेस्ट मैच का आगाज कल से हो चुका है। साबिक सदर पाकिस्तान रफीक तारड़ तवील अलालत के बाद 92 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए। रफीक तारड़ कुछ अरसे से अलीम थे। नमाज जनाजा जामिया अशरफिया में अदा की गई। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ का इजहार अफसोस। शहबाज शरीफ की रफीक तारड़ के घर आमद, अहले खाना से इजहार ताज़ियत किया।
सुप्रीम कोर्ट ने मुनाल रेस्टोरेंट को डीसील करने का हुक्म दे दिया। जस्टिस एजाजुल एहसन ने रिमार्क्स दिए कि मागला हिल्स पर आज तक कितने रेस्टोरेंट सील किए गए हैं। तहरीरी अदालती हुक्म से पहले ही रेस्टोरेंट सील कैसे किया गया। जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने कहा कि इस ज़बानी हुक्म की कोई आईनी और कानूनी हैसियत नहीं होती। दौरान समाअत चेयरपर्सन वाइल्ड लाइफ बोर्ड राना अहमद की सरजनिश। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, अभी नजर डालेंगे दिलचस्प खबरों पर। भारत के शहर मंगलोर से ताल्लुक रखने वाले गणपति भट्ट ने एक स्कूटर इजाद किया है। ये स्कूटर ऐसा है जो दरख्तों से छालियां उतारने के लिए उन पर चढ़ने के काम आता है। इससे पहले इतने ऊंचे दरख्तों पर रिवायती तरीकों से चढ़ा जाता था और जो कि मजदूरों के लिए बहुत मुश्किल बात थी, और जब छालियां उतारना होता था तो उनके लिए बहुत मुश्किल पेश आती थी, दिक्कत पेश आती थी। गणपति भट्ट का इस अपनी इजाद के बारे में ये कहना था कि हमारे इलाके में मजदूरों की कमी है, मजदूरी भी बहुत ज़्यादा है, लिहाजा मैंने इस मसले पर काबू पाने के लिए सुपारी के दरख्त पर चढ़ने वाला ये स्कूटर इजाद किया है। और ये स्कूटर के मनाजर जो हैं वो आप लाइव स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि कैसे ये मजदूरों के काम आ सकता है। और मिस्री शहरी ने 180 टन वजनी ट्रेन खींच डाली। गैर मुल्की मीडिया ने रिपोर्ट में कहा कि मिस्र के दारुल हुकूमत काहिरा से ताल्लुक रखने वाले ये शख्स अशरफ कबोंगा हैं, जिन्होंने भारी भरकम ट्रेन खींचकर सबको हैरान कर डाला और अपना नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज करवाने के लिए उन्होंने पहला कदम उठा लिया है। मीडिया रिपोर्ट्स का ये कहना है कि ट्रेन खींचने के लिए शहरी ने सबसे पहले रस्सियों से खुद को ट्रेन के साथ बांधा और फिर जान लगाकर ट्रेन को खींचने में कामयाब हो गए। और नाज़रीन, अब हम बात करेंगे बहावलपुर की तारीखी सेंट्रल लाइब्रेरी की, जिसमें 4 लाख के करीब जदीद तरीन कुतुब रखी गई हैं। हाथ से लिखे हुए कलमी नुस्खे और अंग्रेज़ दौर की किताबें मौजूद हैं। इस लाइब्रेरी का किस्सा सुना रहे हैं बहावलपुर से काशिफ जफर अंसारी अपनी इस रिपोर्ट में। दिलचस्प खबरें आपने जानी और इस वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक से वापस आएंगे और फिर फीचर स्टोरीज पर बात करेंगे। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाजरीन। वज़ीर आज़म को हटाने के मिशन पर अपोजिशन पूरे हफ्ते मुतहरिक नजर आई और वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद के मामले पर तीनों बड़े रहनुमा आसिफ अली जरदारी के घर में इस्लामाबाद में जमा हुए। एक इजलास हुआ जिसमें हुकूमती इत्तेहादियों के साथ और हुकूमती नाराज अरकान से जो इनके राबते चल रहे थे उससे मुतालिक ब्रीफिंग दी गई और एक दूसरे को इससे मुतालिक जो है वो ब्रीफ किया गया। इस अहम बैठक के अगले ही रोज यानी मंगल को तहरीके अदम एतमाद जमा करा दी जाती है, जिस पर 86 अरकान के दस्तखत मौजूद हैं जो कि अपोजिशन अरकान हैं और साथ ही कौमी असम्बली के इजलास बुलाने की रिक्विजिशन भी जमा करा दी गई है, जिसके मुताबिक स्पीकर कौमी असम्बली जो है वो 14 रोज के अंदर ये इजलास बुलाने के पाबंद हैं। और तहरीके अदम एतमाद जमा कराने के बाद शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजल रहमान एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं जिसमें वो ये यकीन दहानी कराते हैं कि तहरीके अदम एतमाद में कौमी असम्बली के अरकान 172 उनकी हिमायत में खड़े हैं, बल्कि वो कह रहे हैं कि 172 से ज़ायद अरकान ही हैं, लेकिन 172 के नंबर हमारे पास पूरे हैं। इन सारी मेल मुलाकातों के दौरान उन्होंने इत्तेहादियों से भी राबिता किया, लेकिन इत्तेहादियों के साथ जो है वो ज़्यादा बात बनती हुई हमें नज़र नहीं आई, क्योंकि इत्तेहादियों की तरफ से अपने मुतालिबात रखे गए जिस पर नून लीग की तरफ से कुछ खदशात का इजहार किया गया। अपोजिशन के पुरएतमाद होने की एक बड़ी वजह PTI के नाराज अरकान हैं जिनके साथ वो मुसलसल राबिते में हैं। इसी दौरान में पंजाब के लेवल पर एक बड़ी पेशरफ्त होती है। अब्दुल अलीम खान जहांगीर तरीन के घर पर एक अहम बैठक करते हैं। अगरचे जहांगीर तरीन इस वक्त लंदन में मौजूद हैं, लेकिन उनके साथ उनका वीडियो लिंक पर राब्ता होता है, लेकिन ये बैठक जहांगीर तरीन के घर पर होती है। और इस अहम बैठक में अब्दुल अलीम खान जहांगीर तरीन ग्रुप की शमूलियत का ऐलान करते हैं और उनकी शिकायत ये है कि PTI की हुकूमत जब से आई है उनसे कोई काम नहीं लिया गया। क्यों नहीं लिया गया? उनका ये कहना है कि इस हवाले से हमें कोई जवाब नहीं दिया गया। उन्होंने ये भी कहा कि 40 MPs से मिला हूँ, सबको पंजाब की तर्ज़े हुक्मरानी पर तशवीश है। और तहरीक अदम एतमाद के हवाले से उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा कि अगर तहरीक अदम एतमाद आती है तो मिलकर हम फैसला करेंगे कि किसका साथ देना है। अब्दुल अलीम खान ने मजीद क्या कहा, आइए आपको सुनवाते हैं। अलीम खान इस्लामाबाद पहुंचते हैं। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल और वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी से उनकी मुलाकात होती है। वज़ीर आज़म से उनकी मुलाकात जो है वो
متوقع تھی لیکن وہ نہیں ہو سکی، کیونکہ اس دوران میں وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار پہنچتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میرا استعفیٰ لے لیں، اگر پارٹی کے اندر معاملات اس میرے استعفے سے حل ہوتے ہیں تو اس سے بہتر کوئی آپشن نہیں ہے، لیکن وزیر اعظم عمران خان استعفیٰ قبول کرنے سے انکار کر دیتے ہیں اور وزیر اعلیٰ کو اپنا کام جاری رکھنے کی ہدایت کر دیتے ہیں۔ اس پیش رفت کے بعد علیم خان ملاقات کے لیے، جو وزیر اعظم سے ان کی ملاقات تھی، اس سے گریزاں نظر آتے ہیں اور یہ ملاقات نہیں ہو پاتی۔ اگلے روز علیم خان لندن روانہ ہو جاتے ہیں اور جہاں پر ان کی جہانگیر ترین سے ملاقات ہوئی ہے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف سے بھی ان کی ملاقات کے خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں، یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے ان کی ملاقات جو ہے وہ چند دنوں میں ہو۔ اگرچہ علیم خان کے ترجمان کی طرف سے ایک رد عمل آیا ہے اس امکان کے حوالے سے، اور انہوں نے کہا ہے کہ علیم خان نجی دورے پر ہیں اور اپنے بچوں سے ملنے گئے ہیں، سیاست پر جو بات ہے وہ واپس آ کر کریں گے۔ بہرحال ترین گروپ اور علیم خان گروپ جو ہے انہوں نے یہ واضح کر دیا ہے کہ مائنس بزدار کے علاوہ ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے، جبکہ ممبران ترین گروپ کا یہ کہنا ہے کہ جو بھی فیصلے کریں گے، اب علیم خان ہمارے ساتھ کھڑے ہیں لیکن جو بھی فیصلے ہوں گے وہ جہانگیر ترین کی مرضی سے ہوں گے۔ انہوں نے مزید کیا کہا ہے، آئیے دیکھ لیتے ہیں۔ دوسری طرف اپوزیشن کی طرف سے تحریک عدم اعتماد جمع کرانے کے بعد تینوں بڑے رہنما آصف علی زرداری، شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں، آئیے اس کا ایک حصہ دیکھ لیتے ہیں۔ اب جب شہباز شریف سے سوال کیا جاتا ہے کہ تحریک عدم اعتماد کی ضرورت کیوں پیش آئی، تو وہ کہتے ہیں کہ قریباً 4 سال کے دوران حکومت نے جو کچھ اس ملک کے ساتھ معاشی طور پر کیا اور سماجی حوالے سے کر دیا ہے، اس کی نظیر نہیں ملتی۔ سب سے پریشانی کی بات یہ ہے کہ مہنگائی ہو چکی ہے اور بے روزگاری بہت زیادہ بڑھ گئی ہے۔ عمران خان کی حکومت نے چین کے ساتھ اور سعودی عرب کے ساتھ تعلقات خراب کر لیے ہیں، اپنے دوستوں کو ناراض کر دیا ہے، اور جنہوں نے ہمیشہ پاکستان کا ساتھ دیا امن کی صورت میں بھی اور حالت جنگ میں بھی۔ چین کے حوالے سے سی پیک کو نشانہ بنایا گیا، اس میں کیڑے نکالے گئے، اس پر کرپشن کے دعوے کیے گئے، اور ایسے دوست کو ناراض کرنا کہاں کی خارجہ پالیسی ہے۔ دوسری طرف وزیر اعظم عمران خان نے تحریک عدم اعتماد کے جمع کرائے جانے کے بعد ایک خطاب میں اپنا یہ رد عمل دیا اور یہ کہا ہے کہ تحریک عدم اعتماد کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے اپوزیشن سے اس دوران یہ کہا، سوال کیا تھا کہ تحریک عدم اعتماد کی ناکامی کی صورت میں ان کے ساتھ جو کچھ کریں گے کیا وہ اس کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے مزید کیا کہا، یہ آپ نے دیکھا کہ اپوزیشن بھی کانفیڈنٹ نظر آ رہی ہے اور حکومت بھی اس وقت کانفیڈنٹ نظر آ رہی ہے۔ تمام تر صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہمیں اس وقت جوائن کیا ہے سینئر رہنما پیپلز پارٹی قمر زمان کائرہ صاحب نے۔ قمر زمان کائرہ صاحب، آپ کو میں پروگرام میں خوش آمدید کہوں گی۔ قمر زمان کائرہ صاحب، وزیر اعظم کہتے ہیں کہ ایسا پلان تیار ہے کہ اپوزیشن کو سمجھ ہی نہیں آنی، اور پنجاب کے حالات پر تو ہم قابو پا لیں گے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واقعی کوئی پلان تیار ہے یا پھر یہ خود کو طفل تسلیاں دی جا رہی ہیں؟ وزیر اعظم صاحب اپنی ہر بات سے یو ٹرن لینے کے ماسٹر ہیں، اور وہ خود کہتے ہیں کہ میں کرکٹ میں جس طرح کھیلا کرتا تھا، فلوک شاٹیں اور باؤنسر اور اس طرح کا ان کا وہی ایک خیال ہے، سیاست میں ایسا نہیں ہوتا۔ وزیر اعظم صاحب کی بوکھلاہٹ یہاں ہے، جس طرح کی زبان وہ استعمال کر رہے ہیں، اپنے مخالفین کو دھمکیاں دے رہے ہیں، چیزیں ان کے ہاتھوں سے نکل چکی ہیں۔ اب پنجاب کے حالات کو سنبھالنے کی صرف ایک صورت ہے، جن کو وزیر اعظم صاحب اپنی زبان مبارک سے سب سے بڑے ڈاکو کہتے تھے، ان کو چیف منسٹر بنانا ہے، تو شاید ان کے لیے کوئی رستے ہموار ہوں۔ یہ جو آپشنز ان کے پاس اویلیبل ہیں، وہ جس طرف جائیں گے ان کو اپنے ماضی کے کہے ہوئے الفاظ اگر ان پہ کوئی اثر ہوتا ہو تو ان کے اپنے الفاظ ان کے سامنے کھڑے ہوں۔ قمر زمان کائرہ صاحب، تحریک عدم اعتماد لانے کا فیصلہ کلیئرلی یہ انڈیکیٹ کرتا ہے کہ اپوزیشن کے پاس نمبرز پورے ہیں، پوری آبویسلی کیلکولیشنز کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہوگا۔ اتحادی تو بظاہر آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے نظر نہیں آتے اس وقت، لیکن حکومتی اراکین کے حوالے سے جو آپ کی کیلکولیشنز ہیں، کیا ان پر ریلائی کرنا مناسب ہوگا؟ آپ کو جی ہماری بات پہ یقین ہی کرنا پڑے گا، اب اور تو کوئی ذریعہ نہیں، ایفیڈیوٹ تو ہم دے نہیں سکتے۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس تعداد پوری ہے اور ہم کمزور شاٹ کھیل کے اپنے مخالف کو تگڑا تو نہیں کرتے۔ ساری سیاسی جماعتیں اکٹھے ہو کے موو کر رہی ہیں اور ہمارے پاس نمبر نہ ہو تو ایسی غلطی تو نہیں کی جا سکتی، لیکن اس کا حتمی نتیجہ جو ہے یہ آخری دن تک ڈاما ڈول رہے گا۔ آپ نے اپنے سپیکولیشنز کے گھوڑے دوڑانے ہیں، میں اپنے کلیم کرتا رہوں گا، میرے مخالفین اپنے کلیم کرتے رہیں گے۔ ان کے خیال میں ہمارے ممبر پورے نہیں ہوں گے، ہمارے خیال میں ہمارے پاس ممبر پورے سے زیادہ موجود ہیں، ہم کہتے رہیں گے۔
تو یہ ایک اس وقت سازشوں کا یا اس وقت ایک ہیر سے کی داستان چل رہی ہے، یہ چلتی رہے گی. صحیح. تو قمر زمان قاہرہ صاحب، تحریک عدم اعتماد کے کامیاب ہونے کی صورت میں جیسا کہ ابھی آصف علی زرداری صاحب نے بھی کہا ہے کہ کوئی شریف وزیر اعظم لائیں گے ان وزیر اعظم کو ہٹا کر، تو اپوزیشن کے پاس کیا متبادل حکمت عملی ہے اس حوالے سے؟ دیکھیے، ایک اصولی بات ہے، مجھے ایگزیکٹلی نہیں پتا، لیکن اصولی ایک بات ہے کہ اس وقت اپوزیشن کی جو پارلیمانی جماعتیں ہیں ان میں سب سے بڑی جماعت مسلم لیگ ہے. ان کا یہ حق بنتا ہے، اور ان کا پنجاب میں بھی ان کے پاس بہت بڑی اسٹرینتھ ہے. انہی کی بدولت ہم فیڈرل گورنمنٹ میں بھی اور صوبے میں بھی یہ جو تبدیلی ہے یہ ہو پائے گی. سو ان کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ مرکز میں ان کے پرائم منسٹر آئیں. بالکل ان کا حق بنتا ہے. صحیح. تو اگر حکومت جو ہے وہ سندھ میں تحریک عدم اعتماد لانے کرتی ہے تو اس صورت میں آپ کی حکمت عملی کیا ہوگی؟ دیکھیے، بڑا سمپل کلیہ ہے. ہم وزیر اعظم صاحب کے خلاف عدم اعتماد لائے ہیں. ہماری دانست میں ان کے پاس اکثریت نہیں ہے. وہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس اکثریت نہیں ہے تو وہ سندھ میں بالکل ان کا حق ہے، آئینی حق ہے. تو وہ وہاں پہ اپنی موو کریں، تحریک لے آئیں، اپنا شوق پورا کر لیں. قمر زمان قاہرہ صاحب، یہ جو پارلیمنٹ لاجز میں انصار الاسلام جو کہ سیکیورٹی تنظیم ہے یہ جاتی ہے اور اس کے بعد پولیس جو ہے ان پر ریڈ کرتی ہے، اس سارے معاملے کو آپ سیاسی اور اخلاقی طور پر درست سمجھتے ہیں کہ آپ اس کو سپورٹ کرتے ہیں؟ کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ مسلح جتھا نہیں تھا، وہ ان کی پارٹی کے کارکن ہیں. ہر تنظیم کے ہر جماعت کے کارکن ان پارلیمنٹ لاجز میں جاتے ہیں. کیا وہاں پہ پی ٹی آئی کے لوگوں کے مہمان نہیں جاتے؟ کیا پیپلز پارٹی کے لوگوں کے مہمان نہیں جاتے؟ جے یو آئی کے مہمان گئے تو کیا حرج ہے؟ اگر تو وہاں پہ کوئی ڈنڈے لے کے گئے، کوئی بندوقیں لے کے گئے، کوئی ایسی صورتحال تھی تو غلط بات ہے. اور یہ ایک معمول کے کام ہے. ہاں، وہ لوگ معمول سے زیادہ گئے، یس، یہ بات درست ہے. اس لیے گئے کہ جب ملک کا وزیر اعظم دھمکیاں دے رہا ہو کہ میں ان کو چھوڑوں گا نہیں اور میں دیکھ لوں گا، میں نبٹ دوں گا، ان کی گردن میرے ہاتھ میں آ گئی ہے، اور ان کے وزراء اور خاص طور پہ وزیر داخلہ وہ یہ کہہ رہے ہوں کہ ہم لوگوں کو ووٹ ڈالنے نہیں دیں گے، کوئی کہے جی اسمبلی میں داخل نہیں ہونے دیں گے، باہر لوگ کھڑے کر دیں گے، یہ ہم تو نہیں کہہ رہے نا. ایسی صورتحال میں کیا کیا جائے؟ کیا حکومت کے اور حکمران جماعت کے رحم و کرم پہ لوگوں کو چھوڑ دیا جائے؟ کیا اپنے دفاع کی کوئی تدبیر کرنے کا حق نہیں ہے؟ ہر جماعت کے کارکنوں کا یہ حق ہے کہ وہ اپنی جماعت کے منتخب نمائندوں کا دفاع کرے. وہ ان کے لیے آئے تھے. کسی کے خلاف کوئی کاروائی، ان میں سے کوئی بندہ مطلوب نہیں ہے، کسی کیس میں نہیں ہے، کوئی غلط حرکت انہوں نے نہیں کی، اور وہ اپنے ایم این ایز کے، دونوں ایم این ایز کے شناخت کے بعد آئے ہیں، پروسیس کے تحت اندر آئے ہیں. اور سب کے مہمان آج بھی پی ٹی آئی کے جا کے جائیے، آپ اپنا کیمرہ مین بھیجیے، پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں ان کے کمرے دیکھیے، وہاں بھی لوگ بیٹھے ہوں گے، ان کے مہمان آ رہے ہیں. تو جے یو آئی کے مہمان ایک خاص لباس میں، ان کے پارٹی کارکن ہیں وہ. صحیح. بہت شکریہ. قمر زمان قاہرہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین، موجودہ صورتحال کیا رخ اختیار کرے گی یہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن حکومت کی کامیابی یا ناکامی دونوں کی صورتوں میں نقصان کس کا ہوگا یہ سوال بہت اہم ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر حکومت ناکام ہوتی ہے اور وزیر اعظم کے جانے کا فیصلہ ہوتا ہے تو اس کے بعد کا سیٹ اپ کیا ہوگا، اس پر بھی ابھی تک کوئی کلیئر جو وضاحت ہے وہ نہیں کی گئی کسی بھی جانب سے. ہماری موجودہ معیشت کی صورتحال کیا ہوگی اس پر بھی واضح نہیں کیا گیا. لیکن ناظرین، ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ایک آدمی کی تبدیلی سے تبدیلی نہیں ہوتی. تبدیلی جو ہے وہ سسٹم کی تبدیلی ہوتی ہے، اور تبدیلی کب آئے گی؟ جب عام آدمی کے پاس شعور آئے گا، جب عام آدمی اپنے ووٹ کا صحیح فیصلہ کرے گا. یعنی آپ کا ووٹ بہت اہم ہے. اگر کوئی آپ کے حلقے میں ایک شخص آپ سے ووٹ لیتا ہے لیکن وہ اس ایک خاص ڈیوریشن میں وہ کام نہیں کرتا ہے، وہ پرفارم نہیں کرتا ہے، تو اگلی بار آپ اس کو ووٹ نہ دیں. یہ اس کا سادہ سا طریقہ ہے اور یہیں سے تبدیلی آئے گی. سو عوام کو جو ہے وہ اپنے سیاسی شعور کو بیدار کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی حل نہیں ہے. بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک سے واپس آئیں گے اور پھر اگلے ٹاپک پر بات کریں گے. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. وزیر اعظم عمران خان نے میلسی میں خطاب کیا ہے اور روس اور یوکرین جنگ کے معاملے پر یورپی یونین کے سفیروں کی طرف سے جو خط لکھا گیا اس پر انہوں نے شدید تنقید کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ نہ عمران خان آج تک کسی کے سامنے جھکا ہے، اور جب تک میں زندہ ہوں اپنی قوم کو کسی کے سامنے جھکنے نہیں دوں گا. آئیے سنتے ہیں. نہ آج تک عمران خان کسی کے سامنے جھکا ہے. جب تک میرے میں خون ہے،
मैं अपनी कौम को किसी के सामने झुकने नहीं दूंगा। यूरोपियन यूनियन के एम्बेसडर ने खत लिखा पाकिस्तान को कि आप रूस के खिलाफ उसके मुखालिफ स्टेटमेंट दें, उसके खिलाफ वोट दें। मैं ये यूरोपियन यूनियन के एम्बेसडर से पूछता हूं कि क्या आपने हिंदुस्तान को भी ये खत लिखा था? इमरान खान वजीर आजम बना, कोई ड्रोन अटैक हुआ है? कभी किसी ने कोशिश की ड्रोन अटैक करने की? पाकिस्तान की एयर फोर्स को कहूंगा कि वो ड्रोन को नीचे गिरा दे। इसी पर बात करने के लिए हमें इस वक्त ज्वाइन किया है साबिक वज़ीर ख़ारिजा खुर्शीद महमूद कसूरी साहब ने। कसूरी साहब, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहूंगी। कसूरी साहब, वज़ीर आज़म इमरान खान ने बयान दिया है यूरोपीय सफ़ीरों के ख़त को तनकीद का निशाना बनाते हुए, और एक जलसे में खिताब में उन्होंने कहा है कि ना आज तक इमरान खान किसी के सामने झुका है और जब तक मैं ज़िंदा हूँ अपनी कौम को भी किसी के सामने झुकने नहीं दूंगा। एक तरफ हम देख रहे हैं कि IMF की तमाम शराइत मानी जा रही हैं और इसकी वजह से मुसलसल महंगाई बढ़ती जा रही है और मईशत की सूरत हाल ज़्यादा अच्छी नहीं है। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म ऐसे बयानात मेलसी में खिताब में उन्होंने ये कहा है, और एक जलसे में क्या उनको ये इस तरह के खिताब देने चाहिए थे, और इस तरह का जो बयान है वो देने का मतलब क्या लिया जाना चाहिए? जी हाँ, आपने पूछा है वज़ीर आज़म का जो बयान था जिसमें यूरोपियन यूनियन को बारे में उन्होंने अपने ख़यालात का इज़हार किया। साबिक वज़ीर ख़ारिजा की हैसियत से मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि इसके दो पहलू हैं। एक तो ये कि उन्होंने यूरोपियन यूनियन को ये नहीं चाहिए था कि वो पब्लिकली ख़त लिखते, उसका मुनासिब तरीका यही था कि वो फ़ॉरेन ऑफिस से कांटेक्ट करते। दूसरी बात यह है कि मैं समझता हूँ वज़ीर आज़म को शायद ये या गुस्सा था अपोजिशन पे या अपोजिशन की तनकीद पे गुस्सा था, तो मैं नहीं समझता कि ख़ारजा उमूर के ऊपर इस तरह तबसरा पब्लिकली करना चाहिए। इसको या कोई पाकिस्तान को फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि फ़ॉरेन ऑफिस रिपीटेडली कह चुका है इस मामले कि जी ये बात नहीं करनी चाहिए थी उनको, एम्बेसडर्स को। तो मैं समझता हूँ इसके बाद वज़ीर आज़म को मेरा ख़्याल है ज़रूरत नहीं कि इस मामले पे बात करें। और फ़ॉरेन ऑफिस में मुख्तलिफ़ इलाक़ों के लिए डेस्क्स हैं जो कि एडिशनल सेक्रेटरी जिसको हेड करता है, और उस इलाके के ममालिक को एडिशनल सेक्रेटरी या DG जो भी हेड करे उस इलाके के डेस्क को वो बुला कर इंडिविजुअली भी सफ़ीरों से सफ़रा से बात कर सकते हैं। इससे मैं समझता हूँ कि मौजूद है सिस्टम जिस और किसी और की इजहार राय की ज़रूरत नहीं थी, और मेरा ख्याल है बेहतर होता कि अगर वज़ीर आज़म साहब ये ना करते। बहुत शुक्रिया। खुर्शीद महमूद कसूरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाजरीन, अब कुछ बात करेंगे क्रिकेट की। तो 24 साल बाद ऑस्ट्रेलवी टीम क्रिकेट टीम ने पाकिस्तान का दौरा किया है। 1998 के बाद से ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम का ये पहला दौरा है, और पहला मैच जुमेरात को शुरू हुआ था, टेस्ट मैच था ये, जो कि रावलपिंडी में खेला गया और बगैर किसी नतीजे के ख़त्म हो गया, ड्रॉ हो गया। जबकि दूसरा टेस्ट मैच कल से कराची में शुरू हो चुका है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं फ़ख्र आलम, जो कि स्पोर्ट्स एनालिस्ट हैं। फ़ख्र आलम साहब, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहूँगी। फ़ख्र आलम साहब, 24 साल बाद ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम दौरा कर रही है पाकिस्तान का। पाकिस्तान में क्रिकेट की बहाली का क्रेडिट किसको देंगे? देखिए जी, क्रेडिट तो पूरे पाकिस्तान को जाता है। पूरे पाकिस्तान के लिए ये खुशी की बात है कि बैनुल-अक़वामी टीमें जो हैं वो पाकिस्तान आ रही हैं क्रिकेट खेलने के लिए। बैनुल-अक़वामी क्रिकेटर्स जो हैं वो PSL के मैचेस के लिए पाकिस्तान आ रहे हैं। और बड़ी कोशिश की गई। न्यूजीलैंड वाली टीम का जो वाक़या हुआ, अचानक होटल से उनको वापस भेज दिया गया क्योंकि एक झूठी मूठी खबर जो थी वो हमारे दुश्मनों ने गढ़ी और एक ईमेल चला के उनको यहाँ से भागने पर मजबूर कर दिया। उसके बाद बरतानिया की क्रिकेट टीम जो है, उनके चेयरमैन जो अब नहीं रहे वहाँ पर, उन्होंने एक अजीब सा फैसला किया जिससे कि क्रिकेटर्स भी इंग्लैंड के जो थे वो खुश नहीं थे। क्रेडिट पूरे पाकिस्तान को जाता है। फोर्स हमारी जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं, हमारी आर्म फोर्सेस हैं, हुकूमती पॉलिसीज, स्ट्रैटेजी, और मैं एक्चुअली कहूँगा कि जो टर्निंग पॉइंट था पाकिस्तान के लिए वो ऑपरेशन ज़रब अज़्ब था, जब हमने फ़ैसला किया कि हम जो हैं वो अब बहुत हो गई और हम टेररिस्ट जहाँ जहाँ मौजूद थे उनका मुकम्मल तौर पे सफाया करेंगे। उसके बाद ऑपरेशन रद्दुल फसाद, एंड ये सब उस कंटिन्यूटी, उस सेक्रीफाइस, उस जिद्दोजहद का नतीजा है कि आज
ہم یہ رونقیں دیکھ رہے ہیں, یہ خوشیاں دیکھ رہے ہیں, لیکن تمام پاکستانیوں سے گزارش ہے کہ احتیاط رہے, محتاط رہیں, دیکھتے رہیں اپنے ارد گرد چیزوں کو, کیونکہ اس کی وجہ ہے کہ دشمن پوری کوشش کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے پھر پاکستان کے اندر حالات خراب کیے جا سکیں, دہشت گردی کی جائے, دوبارہ پاکستان میں پاکستانیوں کو نقصان پہنچایا جائے اور دنیا کو یہ پیغام دیا جائے کہ جی نہیں, پاکستان جو ہے وہ سیف نہیں ہے. Pakistan is as safe as any other country in the world, and we're very proud of it. صحیح. جو راولپنڈی میں ٹیسٹ میچ کھیلا گیا پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان, وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بغیر کسی نتیجے کے ختم ہو گیا. شائقین بڑے مایوس ہوئے, اسے آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ کہ نیگیٹو چیزوں کو دیکھتے ہیں لوگ زیادہ تر اور اس کے اوپر بات کرنا شروع کر دیتے ہیں. پازیٹیو بات یہ ہے کہ اتنے سالوں کے بعد آسٹریلیا کی ٹیم پاکستان کے دورے پہ آئی ہے, تو لیٹس لک ایٹ دا پازیٹیوز ہیئر. جہاں تک کہ رہ گیا پنڈی کے ٹیسٹ میچ کے بارے میں, آف کورس پچ کے بارے میں بہت سارے لوگوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ سوال یا نشان اٹھایا ہے. ان فیکٹ اف آئی ایم ناٹ مسٹیکن, جو آئی سی سی کی اپنی جو پچ مانیٹرنگ ایک ان کی کوئی ہے ڈپارٹمنٹس ہے, انہوں نے بھی اس کو نیگیٹو پوائنٹ دیا ہے. اینڈ آئی ایم شیور کہ آنے والے دنوں میں جو ہے وی ول امپروو, کہ ایسی چیز جو ہے وہ آنے والے دنوں میں نہ ہو. We should be able to do better than this in the coming days. Having said that, draw بھی ایک رزلٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. کبھی کبھار میچ ایسا پھنس جاتا ہے کہ ایک ٹیم جو ہے وہ اپنے سروائیول کے لیے ڈرا کے لیے کھیلتی ہے اور دوسری ٹیم جو ہے وہ نتیجہ تلاش کر رہی ہوتی ہے. تو دیٹس the beauty of ٹیسٹ کرکٹ. اینڈ آئی ایم شیور کہ کراچی کی پچ جو ہے اور کراچی کا جو موسم ہے اور کراچی میں جو سمندری ہوا چلتی ہے, اس سے کافی ڈفرینٹ رزلٹ ہوگا ہمارے پاس. صحیح. کل سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ میچ, دوسرا ٹیسٹ میچ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. آپ کے خیال میں پچ کے لحاظ سے دونوں ٹیموں کی جانب سے جو اسٹریٹجی ہے وہ کیا بنائی جائے گی؟ دیکھیے, یہ تو پچ کی کنڈیشنز کو مد نظر رکھتے ہوئے دونوں ٹیموں کے کپتان اور کوچز اور ان کی جو سلیکشن ٹیمز ہیں وہ فیصلہ کریں گے کہ کس ٹیم کو کھلانا ہے. اب میرا خیال ہے کہ پاکستان کی سائڈ پہ کوئی خاص چینجز نہیں ہے. مے بی ایک بالر, ایک اسپنر جو ہے وہ کم کیا جائے. ہارڈ ٹو سے, اگین اٹس اپ ٹو دا کیپٹن, اٹس دیئر پریروگیٹو کہ وہ کیا دیکھتے ہیں. محمد وسیم جو ہمارے چیف سلیکٹر ہیں, ہی از بین ریئلی ریئلی ویری گڈ, اور مجھے امید ہے کہ وہ ایک بہترین ٹیم میدان میں اتاریں گے. آسٹریلیا آف کورس, ایک چیز جس کو آسٹریلیا بڑا غور سے دیکھ رہی ہوگی کہ پاکستان نے پہلے ٹیسٹ میچ میں ایون دو کہ پچ جو تھی وہ بیٹنگ پچ تھی, اس میں کس رن ریٹ کے ساتھ سکور کیا تھا اور آسٹریلیا نے کس رن ریٹ کے ساتھ سکور کیا تھا. ایون دو کہ وہ آل آؤٹ ہوئی تھی ٹیم, بٹ دیر رن ریٹ, دیر اپروچ ٹو دا ہول تھنگ واز ویری ڈفرنٹ. اب یہ دیکھنا ہے کہ کراچی والے ٹیسٹ میچ میں کیا اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے آسٹریلیا, فرض کریں ٹاس جیت کے پہلے بیٹنگ اگر کر لیتی ہے, تو کیا وہ بہت تیزی سے رنز پائل کر کے فٹافٹ پاکستان کو بیٹنگ کرا کے کچھ رزلٹ ایکسٹریکٹ کرنے کی کوشش کرے گی, بشرطے کہ پنڈی ٹائپ کی اگر پچ ہو. بٹ لیٹس سی, بوتھ ٹیمز آر ایونلی پوائزڈ. اور یاد رہے کہ پاکستانی ٹیم جو ہے وہ پاکستان میں بہت زبردست ہوتی ہے, اینڈ اٹس ناٹ این ایزی ٹیم ٹو ٹیک آن. سو آسٹریلیا ول ڈیفینیٹلی ہیو اے بگ پلان. اچھا فخر عالم صاحب, اگر حکومتی سطح پر دیکھا جائے تو پاکستان میں کھیلوں کے فروغ کے لیے بہت سے اقدامات ہو رہے ہیں. وزیر اعظم نے کامیاب جوان اسپورٹس ڈرائیو پروگرام شروع کیا, اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ لیکن جی بہت اچھا ہے. حکومتی سطح پر اور نجی سطح پر جتنا زیادہ آپ کھیلوں کو فروغ دیں گے, جتنا زیادہ آپ ہیلدی لائف سٹائل کو فروغ دیں گے, وہ اتنا ہی ہمارے آنے والی جنریشنز کے لیے ایک پازیٹیو چیز ہے, ایک بہت اچھا اقدام ہے. دیکھیں, اسپورٹس جو ہے نا وہ انسان کو ڈسپلن سکھاتا ہے, وہ انسان کو اسپورٹس مین اسپرٹ, اس کو قوت برداشت اس کی بہتر کرتا ہے, اس کو ہار جیت کو کس طرح ہینڈل کرنا ہے وہ سکھاتا ہے. اینڈ اسپورٹس سے جو ہے نا آپ کے ملک کا نام روشن ہوتا ہے. جب بین الاقوامی سطح پہ جا کے کوئی, اب آپ دیکھیے اولمپکس کے اندر ہمارے جیولن تھرور نے صرف اس چکر میں کہ وہ میڈل کی ریس میں پہنچ گئے تھے تو ہم پوری قوم کو سے ریلی کر لیا تھا اپنے پیچھے. سو دس از ایک اسپورٹس کے ساتھ نا ایک بڑا لگاؤ ہوتا ہے, کیونکہ آپ کے ہمارے بیچ میں بہت سے اختلافات ہو سکتے ہیں, نظریے کا ٹکراؤ ہو سکتا ہے, لوگ سیاسی باتوں میں جو ہیں وہ الجھ جاتے ہیں, لوگ لاسانی بنیادوں پر ایک دوسرے سے تھوڑے دور ہو جاتے ہیں. تو ایسی ساری چیزوں کو ریڈیکیٹ کر دیتا ہے جب سپورٹس کی بات آتی ہے, کیونکہ آپ کے ملک کے پرچم کی بات ہو رہی ہوتی ہے, آپ کے ملک کا وقار بلند ہو رہا ہوتا ہے, تو سب کے سب جو ہے وہ اکٹھا ریلی کرنا شروع کر دیتے ہیں. سب بھول جاتے ہیں آپس میں کہ کیا آپ کے اور ہمارے بیچ میں کیا تکرار ہے, کیا مشکلات ہیں, کیا ڈس ایگریمنٹس ہیں. سو اسپورٹس از اے ویری امپورٹنٹ تھنگ, اٹس اے ویری امپورٹنٹ تھنگ پوری قوم کی مینٹل اور فزیکل ہیلتھ دونوں کے لیے, اور
قوم کی جو روح ہے, جو اندر کا جذبہ ہے, اس کے لیے. سو آئی تھنک اٹس اے گریٹ تھنگ. حکومت پاکستان جو بھی اقدامات کر رہی ہے بہت ویلکم ہے. دیر گریٹ تھنگس اینڈ دے شوڈ بی ڈن مور. صحیح. فخر عالم صاحب, آپ کے خیال میں جو ہمارے موجودہ چیئرمین پی سی بی ہیں رمیز راجہ اور ٹیم سلیکٹر, وہ آپ کے خیال میں پہلے سے بہتر کارکردگی دکھا رہے ہیں؟ دیکھیں, رمیز بھائی جو ہیں وہ ایک بڑے زبردست انسان ہیں, بڑے زبردست اسٹریٹجک سوچ رکھتے ہیں. تو بڑا انہوں نے صحیح طریقے سے انہوں نے کہا جی ہم آسٹریلین ڈراپ ان پچز لے کر آئیں گے تاکہ جب پاکستانی ٹیم باہر جاتی ہے وہ کھیلے اور ان کو اس طرح کی پچوں پہ لوکلی کھیلنے کو ملے. سو ہی از گاٹ دی رائٹ تھنگز اینڈ آف کورس ریزلٹس آپ کے سامنے ہیں. ایک پورا پی ایس ایل پاکستان میں انہوں نے منعقد کروا لیا. اتنا بڑا پروفٹ میرا خیال ہے جو اناؤنسمنٹ آئی ہے کہ ہر ٹیم کو 90 کروڑ روپے ملے ہیں. سو دیز آر گڈ تھنگس. ایک بڑے اچھے سائنس ہیں پاکستان کی کرکٹ کے لیے. پاکستان کی ڈومیسٹک کرکٹ کے اندر بہت سا رد و بدل ہو رہا ہے, بہت سی اچھے چیزیں ہو رہی ہیں, بہت سے فرسٹ کلاس کرکٹرس کو کانٹریکٹس مل رہے ہیں بڑے زبردست قسم کے. سو دیز آر گڈ تھنگس. اینڈ آف کورس محمد وسیم, جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ وہ بھی بڑے زبردست, بڑے اسمارٹ سلیکٹر ہیں. بہت زبردست ان کی اپروچ ہے اور بڑی میتھوڈیکل اپروچ ہے محمد وسیم کی ٹیم کو سلیکٹ کرنے کے لیے. سو آئی تھنک ویو گاٹ اے گڈ کمبینیشن. اینڈ ہر دور میں کوئی نہ کوئی چیز اسپیشل ہوتی ہے. یہ دور جو ہے یہ بھی اسپیشل ہے. رمیز راجہ جو ہیں میں ان کو ویسے ہی براڈ کاسٹ کا مہاراجہ کہتا ہوں. اینڈ ہی از این آؤٹ اسٹینڈنگ پرسن, رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب فار دا ٹائم بینگ. صحیح, بہت شکریہ. فخر عالم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, آج کے لیے اتنا ہی. اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. مجھے دیجیے اجازت. پاکستان کی ہمیشہ پائندگی کی دعا کے ساتھ. اللہ حافظ. ناصر.